बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 सितंबर है और दिन है जुमेरात का। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, लेकिन अहवाल आपको बताना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। इस वक्त मौसम इस्लामाबाद में खासा खुशगवार है और हो सकता है किसी भी वक्त जो है वो बारिश भी यहाँ पे शुरू हो जाए और कुछ एरियाज में इस्लामाबाद के बारिश हुई भी है। लेकिन अदालतों के अंदर माहौल खासा गर्म है। आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार साहब और जस्टिस सरदार इजाज इसा खान साहब, उनका बेंच नहीं हुआ क्योंकि जस्टिस सरदार इजाज इसा खान साहब छुट्टी पर थे। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज साहबा, उन्होंने भी आज केसेस की समाअत नहीं की, उनकी भी कॉल लिस्ट कैंसिल हो गई है। अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब छुट्टी पे हैं, खादिम सोमरो साहब छुट्टी पे हैं और जहांगीरी साहब को अदालती हुक्म के जरिए उनको काम से रोक दिया गया है। तो आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की 6 अदालतें जो हैं वो खाली थी और वहां पे काम नहीं हुआ। मैं और जिस तरह का काम हो रहा है वो आप सुन चुके कि चेयरमैन पीटीए जो है उनको ओहदे पर बहाल कर दिया है। जस्टिस मोहम्मद आसिफ और जस्टिस इनाम उमर मिनहास ने, ये 11वें और 12वें नंबर के जज हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 11वें और 12वें नंबर के जजेस पे मुश्तमिल एक बेंच बनाया गया। उसके सामने ये चेयरमैन पीटीए का केस लगाया गया और बाबर सत्तार साहब का एक बड़ा फैसला जो है उसको चंद ही मिनट के अंदर जो है वो उसको मुअत्तल कर दिया गया और चेयरमैन पीटीए को बहाल कर दिया गया। आज मैं कोर्ट रूम के अंदर मौजूद था। सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा चल रहा है, क्योंकि हुआ ये कि मैं जहां पे खड़ा था मेरे आगे रिपोर्टर से, मुझे तो उस तरह से नजर नहीं आ रहा था और मैं तो उसे ये देख रहा था कि जो कोर्ट एसोसिएट हैं, जो उनको रीडर कहते हैं, जो भी उनको कहते हैं, जो डिक्टेट जज कराते हैं और वो लिखते हैं, वो जो लिख रहे थे वो बिल्कुल जज साहब के करीब थे और एक तरह से जज साहब उनके कान में ऑर्डर जो है वो डिक्टेट करवा रहे थे। हमें आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन जो परली साइड पे वकला थे उनमें से किसी वकील ने बाहर आकर ये बात की है और सोशल मीडिया पे चल रही है कि जस्टिस मोहम्मद आसिफ समाअत से पहले ही ऑर्डर जो है वो लिख कर लाए थे और वो लिखा हुआ ऑर्डर पढ़ के और डिक्टेट करवा रहे थे। ये बात बहरहाल सोशल मीडिया पे चल रही है, लेकिन मैं नहीं देख सका क्योंकि मैं एक ऐसी साइड पे से मुझे बहरहाल नजर नहीं आ रहा था। बड़ी तेज जो है वो बहरहाल हवा भी चलना शुरू हो गई है और देखें इस वक्त जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो बहरान है वो बहरान बहुत ही ज्यादा शदीद हो गया है। वो बहरान इसलिए शदीद हो गया है कि जो जस्टिस सरफराज डोगर हैं वो वही चीजें जिसपे आजाद जज से सवाल उठा रहे थे कि आप जो है वो आजाद जज के सामने अहम केसेस नहीं लगाते और जो आजाद जज फैसले देते हैं उन फैसलों को आप जो 26 यानी तरमीम की पैदावार जजेस हैं उनके सामने आप लगाकर और उन फैसलों को आप मुअत्तल करवा देते हैं और उसके बाद आप वो फैसले वो केस समाअत के लिए लगते ही नहीं है। ये वो आजाद जजेस ये सवाल उठा रहे हैं। इसके अलावा वो अदलिया में मुदाखलत की बात कर रहे हैं। 6 जजेस से पहले खत भी लिख चुके हैं और अब भी तलखियां जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं जब से तारिक महमूद जहांगीरी साहब के खिलाफ जस्टिस आजम खान और जस्टिस डोगर ने फैसला दिया जो कि गैर आईनी गैर कानूनी फैसला है। बहरहाल आज भी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी तक तो जो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं उनकी जो अपील है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर नहीं हुई, लेकिन हो सकता है आज शाम तक या जब ये वीडियो अपलोड हो गई हो उससे पहले ही ये खबर आ जाए कि उनकी अपील जो है वो दायर हो गई है और देखते हैं कि वो लगती कब है। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इससे पहली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ, सारा अलीमा खानम साहबा और डॉक्टर उज़मा साहबा और नौरीन याद साहब आई थी और उसमें अब ये भी देखना होगा कि जस्टिस याहिया खान साहब क्या जवाब देते हैं और खास तौर पे इस मामले में वो क्या करते हैं, क्योंकि देखें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर साहब के खिलाफ जो एक कंप्लेंट है वो पेंडिंग है डिग्री वाली। उसके ऊपर जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का लास्ट इजलास था उसमें बाकी जजेस के खिलाफ जो शिकायत थी वो कहा गया कि वो दुरुस्त नहीं है और उनको मुस्तरद कर दिया गया। लेकिन 2 जजेस के खिलाफ जस्टिस याहिया खान ने शिकायत जो है वो पेंडिंग रखवा ली, एक जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के खिलाफ और एक जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के खिलाफ। गो के मंसूर अली शाह साहब ने कहा भी उस मीटिंग में बताया जाता है कि मंसूर अली शाह साहब ने और शायद मुनीब अख्तर साहब दोनों ने ये कहा कि भैया आप इन दोनों की भी शिकायत का जायजा ले लें और इनको खत्म करें, मुकाएं काम। लेकिन जस्टिस याहिया खान ने कहा कि नहीं, इनको पेंडिंग रखना है और उसके बाद जस्टिस याहिया खान के लाए हुए जस्टिस सरफराज डोगर जो है उन्होंने जस्टिस जहांगीरी साहब को काम से रोक दिया और उनकी जुडिशल पावर्स वापस ले ली। देखें बात यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये जो जजेस हैं ना, मैंने आज ट्वीट भी किया था क्योंकि आज तीसरा दिन है मैं अटेंड कर रहा हूँ जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की कोर्ट। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के सामने बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड केसेस लगाए गए प्रॉपर्टी के हवाले से, लेकिन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं वो 12, साढ़े 12, 1 बजे तक बैठ के केसेस सुनते हैं और जस्टिस सरफराज डोगर जो है वो आज 9 बजे के बाद आए और 9:40 पे वो अपना काम खत्म करके जा चुके थे और डीबी में भी उन्होंने एक केस लगाया था और मोहसिन अख्तर कियानी साहब को तो डीबी दी नहीं गई, यानी 2 जजेस जो बैठ के केसेस सुनते हैं और मोहसिन अख्तर कियानी साहब को कॉम्प्लिकेटेड केसेस दिए गए हैं, लेकिन वो इंतहाई जो है वो इत्मीनान के साथ बैठ के वो केसेस सुन रहे हैं, तफसील से दलाइल सुन रहे हैं,
غصہ نہیں کر رہے. ہاں ایک چیز پہ وہ غصہ کر رہے ہیں, جب تاریخ مانگی جاتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم تاریخ دینے والے جج نہیں ہیں, جس نے تاریخ جس کو جو نہیں آ رہا وہ ریٹن آرگومنٹس دے دے اور ہم وہ دیکھ کے اور فیصلہ کر دیں گے, تاریخ ہم نہیں دیں گے. تو یہ جو ججز ہیں نا, یقین کریں آپ محسن اختر کینی صاحب کی عدالت میں جا کر بیٹھیں, آپ بابر ستار صاحب کی عدالت میں جا کر بیٹھیں, آپ سردار اعجاز اسحاق خان صاحب کی عدالت میں جا کر بیٹھیں, یا آپ سمن رفعت امتیاز صاحبہ کی عدالت میں جا کر بیٹھیں, آپ کو بطور پاکستانی اتنی خوشی ہوتی ہے ان کی عدالتوں میں بیٹھ کے کہ کس زبردست طریقے سے وہ کیسے سنتے ہیں, کلیئرٹی سے فیصلے کرتے ہیں, کلیئرٹی سے فیصلے لکھواتے ہیں, ان کے چہروں کے اوپر جو ہے وہ کوئی خوف نہیں ہوتا, کوئی مطلب ایسی چیز نہیں ہوتی جیسے آپ 26ویں آئینی ترمیم کی پیداوار ججز کی عدالت میں جائے نا, جیسے مطلب وہ آپ کو فیس نہیں کر پا رہے ہوتے, وہ آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال رہے ہوتے, وہ آنکھیں نہیں ملا پا رہے ہوتے. ظاہر ہے پتہ ہے وجوہات پتہ ہیں, جیسے آج بڑا انٹرسٹنگ کام ہوا, جب یہ چیئرمین پی ٹی اے والا فیصلہ معطل ہوا اور نکلے تو کورٹ رپورٹرز نے عزرائے مزاج جو ہے وہ مبارکباد دی, جو چیئرمین پی ٹی اے کے وکیل اور باقی جو ان کی ٹیمیں تھیں ان کو, تو وہ بھی ہنس رہے تھے آگے سے, جب کورٹ رپورٹرز کو مبارک دے رہے تھے کہ ماشاءاللہ آپ کو مبارک ہو, آپ نے بڑا ریلیف لے لیا ہے کہ آپ نے فیصلہ معطل کیا, وہ بھی ہنس رہے تھے, مسکرا رہے تھے. بھائی انہیں بھی پتا ہے کہ یہ فیصلہ ان کے دلائل پہ معطل نہیں ہوا, یہ فیصلہ معطل ہونا تھا. بھائی عمران خان کا کیس جو ہے وہ جنوری میں آیا اور 18 سپٹمبر ہو گئی, ابھی تک اس کی دلائل بھی شروع نہیں ہوئے, اور چیئرمین پی ٹی اے کے خلاف بابر ستار صاحب فیصلہ دیتے ہیں اور 48 گھنٹے کے اندر اندر وہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہو جاتے ہیں اور ان کو ریلیف بھی مل جاتے ہیں. تو یہ چیزیں سب کے سامنے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو عدالت کے اندر اس وقت بحران ہے, یہ بحران شدید ہو رہا ہے. گو کہ وکلا تنظیموں کا میں آپ کو بتا دوں, کل تقریریں بڑی سخت ہوئی, ایمان مزاری صاحبہ نے بہت سخت تقریر کی اور بھی وکلا نے سخت تقریریں کی, لیکن کل اور آج دونوں دن بہرحال اسٹرائک جو ہے وہ ان وکلا تنظیموں کی اسلام آباد ہائی کورٹ کی حد تک تو اس طرح سے کامیاب نہیں تھی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی, اس طرح سے وکلا احتجاج کر بھی نہیں رہے جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا. اچھا پی ٹی آئی کے وکلا بھی اس طرح سے احتجاج نہیں کر رہے جس طرح ان کو احتجاج کرنا چاہیے, اور یہ 17-18 سال بعد وکلا کو ایک موقع ملا ہے. لیکن دیکھیں جو کچھ عدلیہ کے ساتھ کیا جا رہا ہے نا, اس سے دیکھیں عمران خان کو کوئی نقصان نہیں ہو رہا. عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے, عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے, عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے عدلیہ کو تباہ کیا گیا. اس سے عمران خان کا کیا گیا, وہ جیل میں بیٹھے اطمینان سے بیٹھے. وہ آج علیمہ خانم نے کہا, انہوں نے کہا عمران خان کے صبر کو داد دیں, درست کہا انہوں نے, اور اس کی پاپولیرٹی تو بڑھ رہی ہے. نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ نقصان عدلیہ کا ہو رہا ہے, نقصان پاکستان کے لوگوں کا ہو رہا ہے کہ آپ جس طرح کے ججز کو آپ لے کر آئے ہیں, نالائق ججز کو آپ نے بھرتی کیا عمران خان کے خلاف, وہ فیصلے نہیں کر پا رہے اور زیر التوا کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے. بھائی آپ اس وقت جو ہے وہ 12 جج ہو گئے, 12-13 جج ہوں گے اسلام آباد کورٹ میں, لیکن فیصلے زیر التوا کیسز کی تعداد بڑھ گئی ہے. اور پھر کیوں؟ کیونکہ محسن اختر کیانی صاحب کو ڈی بی دی نہیں گئی کہ 2 ججز بیٹھ کے جو کیس سنتے ہیں. جو بابر ستار صاحب ہیں اور سردار اعجاز اسحاق خان صاحب ہیں, ان کا سنگل بینچ ختم کر دیا گیا, ان کو 2 رکنی بینچ دے دیا گیا, کمپلیکیٹڈ ٹیکس میٹرز دے دیے گئے, جو کہ وہ ظاہر ہے وہ لائق ججز ہیں, وہ فیصلے کر رہے ہیں. اور طارق محمود جہانگیری صاحب کو ویسے کام سے روک دیا گیا ہے, خادم سومرو صاحب آ ہی نہیں رہے, اور باب محمد طاہر صاحب اس لیے چھٹی پہ چلے گئے کہ وہ اس کمیٹی کا حصہ تھے جس کمیٹی نے جسٹس سرفراز جوگر کے خلاف تحقیقات کرنی تھی, ہراسمنٹ والی. اور پھر ارباب محمد طاہر صاحب کا اطلاع آئی کہ انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے اور انہوں نے کمیٹی سے علیحدگی اختیار کر لی اور کہا کہ ایک جج کے خلاف تو جو یہ ایک ہراسمنٹ کا کیس اس طرح سے کمیٹی سن نہیں سکتی, اور یہ تو سپریم کورٹ میں سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ سنیں گی, تو یہ تو فورم ہی وہ ہے. تو دیکھیں عمران خان کی نفرت میں عدلیہ کو جو ٹکے ٹوکری کیا گیا ہے, اس سے نقصان عدلیہ کا ہوا ہے, پاکستان اور پاکستان کے لوگوں کا ہوا ہے. اب آپ دیکھیں لوگ عدلیہ میں آ ہی نہیں رہے اس طرح سے, لوگ قانون ہاتھ میں لے رہے. کل ہمیں ایک درخواست گزار ملا, اس کے خلاف فیصلہ آیا, وہ پتہ نہیں 5-6 سال سے دھکے کھا رہا تھا, کل وہ پھٹ پڑا, کہتا ہے کہ میرا دل یہ کرتا ہے کہ میں اے جے کے سے ہوں, میں یہاں سے چلا جاؤں اور میں اے جے کی مسجدوں میں جا کے اعلان کروں, اے جے کی مسجدوں میں جا کے بتاؤں کہ پاکستان کی عدالتیں کیا کریں گی. اب آپ بتائیں نا اس سے نقصان کس کا ہوگا؟ پاکستان کا ہوگا. بھائی آپ بر وقت فیصلے کریں, آپ کیسز لگائیں, آپ میرٹ پر فیصلے دیں, اور عمران خان کی نفرت میں عدلیہ کو برباد نہ کریں, پاکستان کو تباہ نہ کریں. عمران خان کا کچھ بھی نہیں کیا, اس کی پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے. اب مجھے بتائیں جسٹس ضیاء خان چیف جسٹس پاکستان بنے ہیں, اس سے عمران خان کو کیا نقصان ہوا ہے؟ اس کی تو پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے, اس کی تو محبت بڑھ گئی ہے. نقصان عدلیہ کا ہوا. جسٹس ضیاء خان نے جو 53 جج لگوائے ہائی کورٹ کے اندر حکومت کے, نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور نظام کے, اس سے عمران خان کو کیا نقصان ہوا؟ اس کی تو پاپولیرٹی بڑھ گئی. اور وہ تو کہتا ہے کہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے, میں وہاں بیٹھ کے عبادت کر رہا ہوں, میں قرآن مجید کی تفاسیر پڑھ رہا ہوں, ایک سے زیادہ تفاسیر پڑھ رہا ہوں, مجھے تو وہ کہتے ہیں اللہ کی نعمت ہے میرے لیے جیل, اس کو تو کوئی نقصان نہیں ہو رہا. لیکن اس وقت عدلیہ کا بحران جو ہے
وہ بہت شدید ہو گیا ہے. نقصان پاکستان کے اداروں کا ہو رہا ہے. اس وقت پاکستان کا کوئی ایک ایسا ادارہ نہیں ہے جس کی عزت ہو, جس کی کریڈیبلٹی ہو. پاکستان کے کسی ادارے میں بیٹھی کوئی ایک ایسی شخصیت نہیں ہے جس کی عزت ہو. سارے ادارے ڈسکریڈٹ ہو گئے, تمام اداروں کے تمام سربراہ ڈسکریڈٹ ہو گئے, پاکستان کے لوگ تباہ ہو گئے, پاکستان کے لوگ برباد ہو گئے, ہر شعبہ ہر طبقہ برباد ہو گئے. تو یہ ہوش کے ناخن لیں, ذرا ملک کا سوچیں, ملک کی آنے والی نسلوں کا سوچیں, ملک کے اداروں کا سوچیں. آج جو لوگ اداروں میں بیٹھیں کل نہیں ہوں گے, لیکن بات یہ کہ ادارے رہیں گے. تو بہرحال جی, جس طرح میں نے عرض کیا کہ آج جس طریقے سے جسٹس آصف نے اور جسٹس انعام امین منہاس نے انہوں نے فیصلہ دیا, وہ پہلے سے پتا تھا کہ فیصلہ یہی آنے, لیکن وہ ججز ایکسپوز ہوئے, عدلیہ اورل ایکسپوز ہوئی ہے, اور نفرت جو ہے وہ ان اداروں کے خلاف اور جو ایک عدلیہ کے اوپر عدم اعتماد ہے وہ بڑھ رہا ہے. عدلیہ کا نقصان ہو رہا ہے, اداروں کا نقصان ہو رہا ہے. عمران خان کا کوئی نقصان نہیں ہو رہا, اس کی محبت بڑھتی چلی جا رہی ہے, اس کا ووٹ بینک بڑھتا چلا جا رہا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کے امام صاحب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.